بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے بچوں السلام علیکم۔ چونکہ آپ 5ویں جماعت سے تعلق رکھتے ہیں اور اس وقت میں آپ کے لیے جو ہے اردو کی کلاس لینے جا رہا ہوں، تو اس سے پہلی کی کلاس جو میں نے لی تھی اس میں ہم نے ایک نظم جس کا نام ہے اپنی اپنی کرنی، اس کے 2 بند پڑھے۔ اب ہم آج کی کلاس میں اس کے 2 باقی ماندہ جو ہیں بند پڑھیں گے۔ تو یہ اس نظم کا تیسرا بند ہے۔ یہ اس طرح سے ہے: جب کرنے کچھ کام چلے پہلے سوچا نام چلے۔ جب کرنے کچھ کام چلے پہلے سوچا نام چلے، صبح چلے رستے رستے بے رستے پھر شام چلے۔ یہ اور وہ ہر ایک قدم ناپا تولا جائے گا۔ یہ اور وہ ہر ایک قدم ناپا تولا جائے گا، اپنی اپنی کرنی کا ہر انسان پھل پائے گا۔ تو یہ ہے اس نظم کا بند نمبر 3۔ اس میں مائل خیر آبادی فرماتے ہیں کہ جب کرنے کچھ کام چلے پہلے سوچا نام چلے۔ جب کرنے کچھ کام چلے پہلے سوچا نام چلے، صبح چلے رستے رستے بے رستے پھر شام چلے۔ یعنی انسان جب کسی کام پر جاتا ہے، کوئی ارادہ لے کر جاتا ہے، تو پہلے یہ سوچنے لگتا ہے کہ میں جو کام کروں اس کام کے لیے، اس کام کو ادا کرنے پر، مکمل کرنے پر میری تعریف کی جائے، میری مشہوری ہو جائے، میں ہر دل عزیز ہو جاؤں، میں لوگوں کا پیارا ہو جاؤں اور میری خوب تعریف کی جائے۔ صبح چلے رستے رستے بے رستے پھر شام چلے۔ یعنی صبح کے وقت ہم اپنے راستے پر چلتے ہیں تو شام کو ہم یہ راستہ کھو دیتے ہیں۔ یعنی ایسا بھی ہوتا ہے کہ صبح کے وقت ہمیں نیک کام کرنے کا ارادہ ہوتا ہے، لیکن اس ارادے کو لیتے لیتے ہم پھر بے راہ روی میں لگ جاتے ہیں، وہ ارادہ ہی رہ جاتا ہے، اس پر عمل نہیں ہوتی۔ تو شام کے وقت جب ہم اپنے آپ کا جو ہے حساب لیتے ہیں تو ہم نے اچھے کام کے بدلے برا کام انجام دیا ہوا ہوتا ہے۔ یہ اور وہ ہر ایک قدم ناپا تولا جائے گا، یہ اور وہ ہر ایک قدم ناپا تولا جائے گا، اپنی اپنی کرنی کا ہر انسان پھل پائے گا۔ یعنی دونوں چیزیں، اچھے کام
को भी जांचा जाएगा और बुरे काम को भी जांचा जाए। हमारे अच्छे काम को भी जांचा जाएगा, बुरे काम को भी जांचा जाएगा। हमारी नेकी को भी जांचा जाएगा और हमारी बदी यानी बुरे काम को भी जांचा जाएगा। तो अपनी अपनी करने का हर इंसान फल पाएगा। हर एक इंसान अपनी अपनी अमल के मुताबिक उसका फल पाएगा। अगर अमल ठीक होगा तो ठीक ही फल पाएगा, और अगर अमल खराब होगा तो फल भी खराब ही, उसका नतीजा भी खराब ही नहीं, बुरा ही पाएगा। तो आखिरी बंद है, इस तरह से है, तर लुकमा भी नोश किया, तर लुकमा भी नोश किया, खाया रूखा फीका भी, तर लुकमा भी नोश किया, खाया रूखा फीका भी, रेशम मखमल भी पहना, पहना खादी गाढ़ा भी, उस दिन खाया और पिया, मायल आगे आएगा, उस दिन खाया और पिया, मायल आगे आएगा, अपनी अपनी करने का हर इंसान फल पाएगा। तो लुकमा के माना है नवाला, यानी जब हम खाते हैं तो हमारे हाथ में एक वक्त कितना खाना आता है जिसको हम अपने मुंह की तरफ लेते हैं, तो वो लुकमा कहलाता है, नवाला कहलाता है। रूखा के माना है खुश्क सूखा, फीका के माना है बेजायका, नोश करना के माना है पीना, मखमल कपड़े की एक मुलायम और नफीस किस्म। ये लुकमा भी नोश किया, खाया रूखा फीका भी, तर लुकमा भी नोश किया, खाया रूखा फीका भी, तर लुकमा भी नोश किया, खाया रूखा फीका भी, रेशम मखमल भी पहना, पहना खादी गाढ़ा भी। यानी हम जो खाते हैं, तर वाला गुज़ा भी खाते हैं, इसको अंग्रेज़ी में हम सोप, SOUP सोप, यानी और रसदार कोई अच्छा खासा गुज़ा भी हम तर लुकमा भी नोश किया। यहाँ ये भी मतलब है कि कोई चीज़ हम जो है कोई माया चीज़ भी हम पीते हैं, यानी दूध भी पीते हैं, पानी भी पीते हैं, लेकिन कोई एक इंसान शराब भी पीता है। वो कोई शराब भी पी लेता है, वो भी एक उसको भी हम तर लुकमा के माने जो लिक्विड हम जो है लेते हैं। हम जूस भी ले सकते हैं, हम पानी भी ले सकते हैं, हम दूध भी ले सकते हैं, और कोई शराब लेता है, कोई दूसरी कोई लिक्विड जैसी चीज़ लेता है। तर लुकमा भी नोश किया, यानी हम माया चीज़ें भी खा लेते हैं, खाया रूखा फीका भी, और खुश्क और बेजायका चीज़ें भी हम खाते हैं। जैसे मतलब कोई मेवा खाते हैं, खाना खाते हैं, दूसरी चीज़ें जो हैं खुश्क मेवे खाते हैं। रेशम मखमल भी पहना खादी गाढ़ा भी, यानी हम रेशम के कपड़े भी पहनते हैं। मखमल, ये जो है मखमल का कपड़े की एक मुलायम और नफीस किस्म होती है, कि नरम कपड़ा होता है ये, यानी कपड़े की एक किस्म है। तो ये तो एक मखमल जो है ये इसको अच्छा कपड़ा माना जाता है। यानी कहने का मतलब ये है कि हम अच्छे कपड़े, कीमती कपड़े भी पहनते हैं और कोई सस्ता भी पहनते हैं। उस दिन खाया और पिया, मायल आगे आएगा,
اپنی اپنی کرنی کا ہر انسان پھل پائے گا۔ یہ مائل جو یہاں استعمال ہوا ہے یہ شاعر نے اپنے لیے اپنا وہ جو ہے شاعری میں جو شاعر لوگ جو لفظ استعمال کرتے ہیں تو یہ مائل لفظ یہاں مائل خیر آبادی اپنے جو ہے نام اس میں یہ لکھ دیتے ہیں۔ اس دن کھایا اور پیا مائل آگے آئے گا، اس دن کھایا اور پیا مائل آگے آئے گا، اپنی اپنی کرنی کا ہر انسان پھل پائے گا۔ یعنی مائل اپنے آپ سے مائل خیر آبادی اپنے آپ سے جو ہے اپنے آپ سے کہتے ہیں کہ مائل آپ جو بھی چیز کھاتے ہو، جو بھی چیز پیتے ہو، وہ تو آپ کے آگے آئے گا۔ آپ جس چیز کو کھانا ہے، جس چیز کو آپ کھانا چاہتے ہو، جس چیز کو آپ پینا چاہتے ہو پی سکتے ہیں۔ اپنی اپنی کرنے کا ہر انسان پھل پائے گا۔ یعنی اگر آپ کسی اچھی چیز کو، حلال چیز کو لینا چاہتے ہو وہ آپ لے سکتے ہیں، وہ بھی آپ لے سکتے ہیں۔ اگر آپ کوئی حرام چیز لینے کی کوشش کرو آپ لے سکتے ہیں، لیکن اپنی اپنی کرنی کا ہر انسان پھل پائے گا۔ اگر آپ حلال چیز لیتے ہو اس کا بھی جو پھل، اس کا نتیجہ اچھا آئے گا۔ اور اگر کوئی حرام چیز آپ لیتے ہو، شراب پیتے ہو یا کوئی جو ہے صحت کے لیے مضر کوئی نشیلی چیز کا آپ استعمال کرو گے تو وہ اپنا جو ہے اس کا اپنا برا نتیجہ سامنے آئے گا۔ تو اس طرح سے آج ہم نے اس سبق کو مکمل کیا ہے۔ السلام علیکم۔